دکھاؤ دے یا الہی حضر آپ لوگوں کی توجہ تھوڑی سی توجہ دکھاؤ دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے ہاں بیٹا تھوڑی دیر کے لیے یہ ہوکے لگانا نہیں تھوڑا سا وقت لوں گا آپ کا چونکہ ناک پڑا ہے دکھا دے یا الہی دکھا دے یا الہی کیا وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے ڈوبے نہ کہیں میرا سفینہ لکھ دے جنت بھی گوارا جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے جینا لکھ دے تو میں نہ کہیں میرا
سر جھکا